बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के चीफ जनरल आसिम मुनीर ने एक ऐसा काम किया है कि जिसके बाद जेलों में कैद अफ़गान कैदियों ने पाक फ़ौज जिंदाबाद के नारे लगा दिए हैं। ऐसा क्या इकदाम उठाया गया है, कौन सा फ़ैसला किया गया है, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी ख़बर है कि अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड को बंद करने और स्मगलिंग की रोकथाम के बाद जो है वो पाकिस्तान की इकॉनमी को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिला है। इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि पाकिस्तान की अदलिया के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के हीरो बनने का एक बड़ा सुनहरी मौका आ गया है। इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में अपने ख़यालात का इजहार ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इस वक्त जो है वो चंद दिन बाकी हैं अफ़गान महाजरीन के पाकिस्तान से बेदखल किए जाने के हवाले से। कुछ ख़ानदान रज़ाकाराना तौर पर वापस जा रहे हैं और इस सिलसिला में हम आपको मुसलसल आगाह कर रहे हैं कि अफ़गान महाजरीन का पाकिस्तान से जाना क्यों ज़रूरी है और पाक फ़ौज की जानिब से अब की बार इतना सख्त एक्शन क्यों लिया गया है, और इसके बाद पाकिस्तान के हालात किस तरह से बदलेंगे। अगर अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान से ना जाते तो पाकिस्तान के हालात क्या हो सकते थे। इन तमाम चीज़ों के हवाले से हम आपको आगाह करते जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया जो हमारी इन वीडियोज़ को पसंद कर रहे हैं और उस पर कमेंट करते हैं, और इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। और इसमें बिलाशुबा आम लोगों के जहनों का जंग उतारना बड़ा ज़रूरी है, लोगों तक ये बात पहुंचाना बड़ा ज़रूरी है कि इनका पाकिस्तान से अफ़गान महाजरीन का अब जाना क्यों ज़रूरी हो चुका है। नाज़रीन, इस वक्त पाक फ़ौज के सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर साहब पाकिस्तानी फ़ौज को जो लीड कर रहे हैं वो इंतहाई मुश्किल तरीन, याद रखिएगा, बड़ा नाजुक दौर पाकिस्तान का सियासी एतबार से और मुआशी एतबार से बड़ा नाजुक दौर, और उसमें बड़े मंझे हुए अंदाज में, बड़े ही सोचे समझे एक बहुत ही अच्छे नप्पे तुले अंदाज में वो पाकिस्तानी मामलात को आगे बढ़ा रहे हैं। सबसे बड़ा चैलेंज तो पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से था जिसको काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया गया है। डॉलर जो है वो बतदरीज कम हो रहा है। डॉलर के कम होने की वजह से जो इशाए खुर्दोनोश है उसकी कीमतें कम हो रही हैं। और इसके अलावा पाकिस्तान पर जो कर्ज़ा इस डॉलर यानी $1 अगर बढ़ता है तो $1 डॉलर पे बढ़ता है तो पाकिस्तान पे जितना कर्ज़ा है उस पे आप अंदाज़ा लगाइए कि उतने रुपए बढ़ जाते हैं। तो ये इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि $1 के कम होने से अरबों खरबों रुपए का पाकिस्तान को फ़ायदा होता है, पाकिस्तान के कौमी ख़जाने को। तो अब डॉलर जो 350 पे ट्रेड हो रहा था वो डॉलर तो आ गया है जनाब 278 रुपये पे। अब मज़ीद कम होने के चांसेस हैं और चांसेस यही हैं कि दिसंबर जनवरी तक ये डॉलर मतलब 250 रुपये तक आ जाएगा। दूसरी जानब नाज़रीन, एक बड़ी अच्छी खबर है और वो अच्छी खबर है पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से। 2017 के बाद यानी कि 6 सालों के बाद पाकिस्तान की जो स्टॉक एक्सचेंज है उसने रिकॉर्ड बूस्ट लिया है। और उसकी वजह पाकिस्तान की फ़ौज के सिपह सालार की जानिब से लिए जाने वाले वो सॉलिड स्टेप्स हैं। जिस तरह से डॉलर की स्मगलिंग को कंट्रोल किया गया, जिस तरह से स्मगलिंग पर कंट्रोल किया गया, ऑयल की स्मगलिंग हो रही थी, दीगर अशिया की स्मगलिंग हो रही थी, अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड के ज़रिए तो अन्नी डाली हुई थी हर किसी ने। और जो इदारे के अंदर भी काली भेड़ें उन पर भी घेरा तंग करने का जो है वो फ़ैसला किया गया। और उसमें अंदरूनी खाना खबरें चूँकि बाहर नहीं आती हैं, फ़ौज के अंदर जो कुछ चल रहा होता है, नो डाउट कि जितनी स्मगलिंग होती रही है उसमें कुछ अफसरान जो है वो भी शामिल होंगे और उनके ख़िलाफ़ भी एक्शन लेने का ऐलान आर्मी चीफ कर चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब अफ़गान शहरियों के पाकिस्तान से इनखला के हवाले से बड़ा फ़ैसला तो हो चुका, 7-8 दिन बाकी हैं और इसके बाद जो है ग्रैंड ऑपरेशन की तैयारियां कर ली गई हैं। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अब वफाकी हुकूमत को एक और टास्क दिया गया। इस वक्त निगरान और बाइख्तियार वफाकी हुकूमत मौजूद है। निगरान होती है, एक बाइख्तियार होती है, तो इसके पास इख्तियारात भी मौजूद हैं। तो फ़ैसला ये किया गया है कि जो जेलों के अंदर कैद अफ़गान कैदी हैं, अफ़गान महाजरीन जो कैदी हैं, उनके बारे में क्या फ़ैसला किया जाए। तो नाज़रीन, ऐसा फ़ैसला पाक फ़ौज की जानिब से
کیا گیا ہے۔ پاک فوج کی جانب سے میں اس لیے کہتا ہوں کہ وفاقی حکومت کا جو ڈیسیژن ہوتا ہے یا پھر وہ فیصلہ جو بتا رہے ہوتے ہیں تو وہ لامحالہ وہ فیصلہ جو ہے وہ پاک فوج کے سپہ سالار کی جانب سے ہی کیا جاتا ہے۔ تو وہ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ جو سنگین جرائم ہے، یعنی ایک تو 1 نومبر سے جو فارن ایکٹ ہے اس کے تحت تمام غیر رجسٹرڈ افغان مہاجرین کو ملک سے نکالا جائے گا جو رضاکارانہ طور پر جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، دوسروں کو گرفتار کر کے مختلف قسم کے کیمپس بنائے گئے ہیں، ان کیمپوں سے ان کو جبری بے دخلی کی جائے گی، ان کو زبردستی ملک سے نکالا جائے گا۔ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک تو سنگین جرائم میں جو ملوث افراد ہیں جو غیر ملکی ہیں، جس میں افغان مہاجرین بھی اور دیگر غیر ملکی بھی ہیں، ان کے جو انڈر ٹرائل کیسز ہیں ان کو بے دخل نہیں کیا جائے گا، انہیں رکھا جائے گا، لیکن جو معمولی جرائم میں انڈر ٹرائل ہیں یا پھر سزا یافتہ قیدی ہیں ان کو جو ہے وہ ان کی سزائیں ختم کر کے ان کو افغانستان بھیجا جائے گا۔ اور یہ بڑا فیصلہ کیا گیا ہے جس کی وجہ سے افغان قیدی جو یہاں پہ موجود تھے ان میں خوشی کی لہر دوڑی ہے کہ چلیں ان کی سزائیں ختم ہونے جا رہی ہیں۔ اور اس سلسلے میں ضلعی انتظامیہ ہے، پروسیکیوشن ہے اور جیل انتظامیہ ہے، اس کو خصوصی اختیارات دینے کی منظوری دی گئی ہے، اور 1 نومبر سے مجاز اتھارٹیز جو ہیں وہ غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کو گرفتار کرنے اور بے دخل کرنے کا جو ہے وہ اختیار رکھیں گے اور ان کو بھیج دیا جائے گا ملک سے باہر باعزت طور پر۔ ناظرین، دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان کی فوج کے سپہ سالار اور پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کے جو چیف جسٹس ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، بظاہر ان کی جانب سے ابھی جو فیصلے دیے گئے ہیں وہ کافی زیادہ حوصلہ افزا ہیں، جو اس میں نہیں لگ رہا کہ کوئی کسی قسم کی کسی سیاسی پارٹی کی کوئی فیور کی جا رہی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے ہوتا یہ ہے کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ جو پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے ایکٹ کے حوالے سے فیصلہ ہوا تو اس میں کہا جی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، تو یہ تو وہ، تو جو چیف جسٹس بیٹھے ہوتے ہیں انہوں نے تمام چیزوں کو، انہوں نے پارلیمنٹ کو بھی فیور کرنا تھا۔ پاکستان کی جو ہے وہ قانون ساز اسمبلی ہے، وہاں سے قانون پاس ہوئے ہیں، انہوں نے اس کو بھی فیور کرنا تھا، اور دیگر ججز جو ہیں انہوں نے میرٹ کے اوپر تمام چیزوں کو سامنے رکھنا ہوتا ہے، پھر یہ فیصلہ کیا۔ اور آج جو فیصلہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی جانب، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے نو ڈاؤٹ آیا، اس میں ایک فیصلہ جو ہے وہ جو فوجی عدالتیں ہیں اس کے اندر عام شہریوں کے ٹرائل کے حوالے سے تھا، تو وہ فیصلہ جو ہے وہ کافی زیادہ حوصلہ افزا ہے، اور اس فیصلے کے حوالے سے تو بظاہر اگر دیکھا جائے تو یہ فیصلہ بھی بڑا حوصلہ افزا ہے۔ اب اس پر دونوں پاکستان کے اعلیٰ ادارے ہیں، پاکستان کے 2 بڑے ادارے ہیں، اگر یہ دونوں ادارے پاکستان کے ان جونکوں کو جو ہے وہ پکڑ لیں جنہوں نے پاکستان کے اثاثوں کو کھایا ہے، جنہوں نے پاکستان کے خلاف بڑے بڑے کام کیے ہیں، اگر ان کو پکڑ لیا جائے، ان کے خلاف اب سارے کے سارے پاکستان کے اندر ہیں، تو جنہوں نے جو کچھ کھایا ہوا ہے ان کے پیٹ سے اگر نکال لیا جائے تو یقین کریں پاکستان کو قرضے لینے کی نوبت بھی نہیں آئے گی۔ اور دوسری جانب جو بڑا فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ جو غیر ضروری پروٹوکولز ہیں جس پر پیسہ بہت زیادہ خرچ ہو رہا ہے، جو غیر ضروری مومنٹس ہیں، اور جو پروٹوکول کے چکر کے اندر ریٹائرڈ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ بوگس ریٹائرڈ ہوئے ہیں اور ان کو جو مرات مل رہی ہیں وہ اربوں خربوں روپے کی ہیں، اگر اس پر آرمی چیف اور چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے بڑا سٹیپ لیتے ہوئے، بولڈ سٹیپ لیتے ہوئے، دونوں ادارے ایک پیج پر ہوتے ہوئے یہ بڑا ڈیسیژن کر لیں اور ان سے یہ پیسہ نکلوا لیں، اور جو پیسہ متواتر جا رہا ہے ان چکروں کے اندر اس کو روک لگا دی جائے، تو یقین کریں کہ پوری پاکستانی قوم کی یہ دونوں شخصیات ہیرو ہوں گی۔ اور ابھی بھی ہیں، ابھی تک جو اگر باڈی لینگویج دیکھی جائے یا ڈیسیژنز دیکھے جائیں، جنرل عاصم منیر صاحب کی جانب سے جو ڈیسیژن کیے جا رہے ہیں پاکستان کے فیور کے اکانومی کو کنٹرول کرنے کے لیے، وہ آپ نے دیکھا کہ بہت ہی لازوال ہے۔ اسٹاک ایکسچینج کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، ڈالر کی قیمتیں جو ہے وہ زمین بے بوس ہو چکی ہیں، وہی ڈالر جو 350 میں نہیں مل رہا تھا اب جو ہے اسے 250 میں لینے کے لیے کوئی نہیں تیار، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ ڈالر متواتر نیچے آتا چلا جا رہا ہے۔ اور ناظرین، یہ تمام صورتحال جو ہے وہ پاکستان کے لیے ذرا بڑی بہتر ہے۔ یہ دونوں شخصیات، ان سے گزارش ہے کہ پاکستان کے لیے فیصلے کریں۔ امید ہے کہ آنے والے نئے الیکشن سے پہلے اگر یہ ڈنڈا اٹھا لیا جائے اور اس پر جو ہے وہ سخت فیصلے لے لیے جائیں تو یقین کریں کہ پاکستان کو نہ تو قرضوں کی ضرورت پڑے گی اور نہ ہی پاکستان جو ہے وہ
مزید یہ جس طرح سے پاکستان کو کرائسس کا سامنا ہے ان کرائسس میں رہے گا. تو پاکستانی قوم کی امیدوں کا مرکز ہیں آپ دونوں شخصیات. تو پوری پاکستانی قوم اچھے فیصلوں میں آپ کے ساتھ کھڑی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں. ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے. اللہ وارث.